اسلام علیکم ناظرین آز چھ بٹوار کہہ مارچ زاس ترٛووُہ عیسوی مایہ شابانچ اردہم تاریخ ژۄداہ شیٚتھ تہٕ ژۄیتٲجی ہجری تہِ چھُ وٕچھان وایس آف کشمیر آز شایا سپدیم تین کینٛژن اخبارن پٮ۪ٹھ ترٛاوو نظر گۄڈٕ وٕچھو أزیُک سنگرمال ٹولِپ گاڑن یہِ کُنوُہ مارٕچ لُکن باپتھ یلہٕ ترٛاونہٕ 14 لچھ گُلالہٕ لٲگمٕتۍ واٹر چینل تہٕ نویٖن قٕسمٕکۍ فموار بنٲومٕتۍ واریاہ کٔشیٖرِ منٛز موسم خوشگوار 10 مارٕچ تام کُل ہُم پٲٹھۍ خۄشک روزنُک انمان محکم روزنامہ آفتاب کی صفحہ اول پر ناظرین سرکاری ملازمتوں کے متلاشی نوجوان بھرتی عمل کے مخالف عناصر کے بہکاوے میں نہ آئیں شفافیت اور میرٹ پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا ہم 16 مارچ سے شیڈول بھرتی امتحانات کے انعقاد کے لیے پرعزم چیئرمین جے کے ایس ایس بی راجیش شرما جموں و کشمیر ہائی کورٹ نے ایپ ٹیک معاملے پر عرضی کو سنگل بینچ کے پاس واپس بھیج دیا جنوری اور فروری 2023 معمول سے 22% کم بارش محکمہ موسمیات جموں و کشمیر میں خشک موسمی صورتحال حج فارم آن لائن جمع کرانے کی آخری تاریخ 20 مارچ تک بڑھا دی گئی اسی اخبار میں آگے ناظرین 18 مارچ سے پہلے جموں و کشمیر مالی بجٹ کو ایوان سے منظوری ملنے کے امکانات جموں و کشمیر میں تعمیر و ترقی کی رفتار بڑھانے کے لیے اگلے مالی بجٹ میں اضافہ کیا جائے گا وزیر خزانہ آفتاب میں ہی آگے ناظرین صحت مند معاشرے سے صحت مند مضبوط ملک کی تعمیر ہو سکتی ہے ملک کے ہر شہری کو بہتر طبی سہولیات فراہم کرنے کے لیے سرکار پرعزم ہے نائب صدر بادام کے شگوفوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے سیاحوں کا رش گھڑیال پر نظر ڈالتے ہیں ناظرین ہندوستان خواتین کے احترام اور مساوات سے ہی آگے بڑھ سکتا ہے وزیر اعظم سوشل میڈیا پر نفرت انگیز پوسٹ اپلوڈ کرنے پر سرکاری ملازم کے خلاف مقدمہ درج پولیس ایل جی نے پی ایم راشٹریہ بال پرسکار ایوارڈ یافتہ کی عزت افزائی کی حریت کے خلاف کریک ڈاؤن خوش آئند قدم امن دشمن عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں شہروین ٹائمز پر نظر ڈالتے ہیں ناظرین قومی تعلیمی پالیسی سمارٹ اسکول بچے کی زندگی میں تبدیلی لانے کا راستہ وزیر اعظم نے قومی تعلیمی پالیسی کے ذریعے تعلیمی نظام میں بہتری لانے کے لیے اہم پہل شروع کی ہے امت شاہ ملک میں 67 دن بعد کرونا کے فعال کیسز 3000 سے تجاوز H3N2 کی کیسز میں بھی اضافہ کشمیر میں معلومات کے بہاؤ پر مبینہ پابندیوں سے متعلق نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ جھوٹ جانبدارانہ شرارتی فرضی اور پروپیگنڈا ہندوستان میں آزادی صحافت دوسرے بنیادی حقوق کی طرح مقدس انوراگ ٹھاکر مزید اپڈیٹس کے لیے آپ لاگ ان کریں وائس آف کشمیر .com ہمیں دیجیے اجازت خدا حافظ